सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, हमारे लोग जो यूरोप में आते हैं, यहाँ आके अपने आप को तब्दील नहीं कर पा रहे, और ऐसे ख़तरनाक ख़बरें यहाँ जर्मनी से भी मेरे पास हैं। इससे पहले आपको मैंने बताया था कि यूनान से भी इस तरह के हालात बने हुए हैं कि यूनान में 1.5 माह में तकरीबन 5 पाकिस्तानी जो हैं वो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं, और 5 के 5 ही अपने लोगों के हाथों में उनकी जान गई है कि अपने लोगों ने उनको कत्ल किया। ये मैंने इसलिए बताया कि अब जर्मनी में एक वाकया पेश आया है, और अखबारात से जो मैंने देखा कि सियासी पनाह यहाँ पे जो लोग लेते हैं उनको फिर ये जो हाइम होती है, अजील हाइम जिसे आप हॉस्टल भी कह सकते हैं, उसमें रखा जाता है। और ये जो 2 बंदे जिनके मतलब बताया जा रहा है, इसमें एक मोरक्को की भी नाम आ रहा है कि जनाब एक पाकिस्तानी कत्ल हो गया जर्मनी में। फिर मैंने इसकी इंक्वायरी की मुख्तलिफ जगह से कि क्या वजह हुई, क्या वाकया पेश आया। इकट्ठे रहते थे और इकट्ठे रहते रहते इनकी लड़ाई क्यों होगी, क्या हुआ। जब पता चला कि जनाब किसी खतून का, किसी लड़की का मामला था, और इस लड़की के मामले में इन दोनों में जो दुश्मनी पैदा होगी, बड़ी लंबी तफसील है। बहरहाल वो जो आपको तो पता ही है कि हमारे तो मुल्क जो है वो पहले हमारे तो बड़े बड़े जर्नैल जो हैं वो औरतों के चक्कर में आके मुल्क बर्बाद कर देते हैं, और यही हालत अवाम की भी है। और यहाँ पे एक और प्रॉब्लम थी कि यहाँ रेजिडेंट परमिट का मसला था, तो शादी के लिए जो भी कोशिश की जा रही थी वो नाकाम हुई। वो लड़की दूसरे के साथ सेट होगी, कुछ इस तरह की जो चीज़ें सामने आ रही हैं, और इसी वजह से झगड़ा हुआ, और इस झगड़े ने एक पाकिस्तानी की जान ले ली, और जिस पाकिस्तानी ने कत्ल किया उसको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अब अंदाज़ा लगाएं कि इन ममालिक में आके भी हम ये चीज़ें नहीं सीख पा रहे कि हम किस मकसद के लिए आए हुए हैं। और औरत के पीछे तो पता ही है, मुसलमानों की हिस्ट्री देखे तो बड़े बड़े बादशाह जो हैं उनका बेड़ा गर्क हो गया, उनका भी खाना ख़राब हो गया, उन्होंने कई ममालिक का भी बेड़ा गर्क कर दिया। पाकिस्तान जैसे ममालिक भी इसी तरह के हालात का शिकार है। कभी जनरल रानी आ गई, कभी आजकल की जो जनरल रानी है। मैं इसलिए ये बता रहा हूँ कि इसमें अवाम का कसूर कहेंगे, किसका कसूर कहेंगे, क्योंकि पूरा मुल्क ही इसी तरह ही चल रहा है। तो यहाँ आके हम यूरोप में भी ये नहीं सीखते कि जनाब इस किस मकसद के लिए हम लोग आए हुए हैं, और सब्र नहीं है, हौसला नहीं है, फौरी तौर पर गुस्से में आ जाते हैं, जज्बात में आ जाते हैं, और उस जज्बात में आके फिर आपने जनाब बिल्कुल जान से किसी को मार दिया। इसे मसले से क्या आपका मसला हल हुआ? इस कत्ल से क्या आप अपने मकसद में कामयाब हो सकेंगे? क्या अब आप जर्मनी में रह सकेंगे? क्या वो लड़की अब भी आपसे शादी करेगी जिसके लिए ये सारा कुछ हुआ? क्या पुलिस आपको, जब आपकी सजा यहाँ पूरी हो जाएगी, जितनी भी उम्र कैद हो या जितनी भी हो, उसके बाद यहाँ रहने देगी? कितने सवालात हैं। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि या तो कत्ल करने से जनाब आपके मसाइल हल हो जाते, लेकिन आपके तो मसाइल में हुआ इजाफा। अब आपको वो सजा भी देंगे, वापस भी भेजेंगे। पीछे आपके क्या हालात हैं वो तो आपको बताने की जरूरत नहीं कि कोई अमीर ज़्यादा तो यहाँ पे आए हुए नहीं है, कोई करोड़पति लोग तो यहाँ पे आए हुए नहीं है। तो जनाब जर्मनी में भी अब ये वाकया पेश आया। जो यूनान की बात है, वहां पे ये पता चला एक रिश्तेदार ने दूसरे रिश्तेदार को मार दिया, पता नहीं साला पनवैया क्या वो था, उसी पे लड़ाई हुई तो दूसरे को मार दिया, खुद जेल में चला गया। अंदाज़ा लगाएं हमारे पाकिस्तानी लोगों के कि हम चाहे जर्मनी में हैं, चाहे हम पाकिस्तान में हैं, चाहे हम कहीं भी हैं, हमारे यही काम है कि बंदे को जान से मार दो। मामूली समझते हैं हम लोग, हम कहते हैं जी ये तो मामूली केस है, कोई नहीं, जान से मारने से शायद हमारे जो है वो काम जो और सीधे हो जाएंगे। तो जनाब ये अखबारों की सुर्खियां लगी हुई हैं, और वहां पे लिखा हुआ है कि पाकिस्तानी ने पाकिस्तानी को कत्ल किया, और मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि खुदा के बंदो, जब आप लोग यहाँ पे आ गए हैं और फिर आप इकट्ठे भी रह रहे हैं, अब लड़की का मामला है, लड़की जिसको पसंद कर रही है,
اب یہاں پہ یہ تو ہوتا نہیں ہے، اگر ایک کے ساتھ کوئی لڑکی رہ رہی وہ چھوڑ کے دوسرے کے پاس چلی جائے فرض کریں، تو آپ زبردستی تو اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، جس کے ساتھ لڑکی نے کہنا اسی کے ساتھ اس نے کرنی ہے، چاہے وہ آپ کے ساتھ پہلے رہتی رہی ہو، جب اس نے آپ کو چھوڑ دیا تو پھر آپ جو مرضی کرتے ہو وہ واپس نہیں آئے گی۔ پھر ڈرا دھمکا کے دھمکیاں لگا کے، یہ پاکستان تو ہے نہیں اب کہ پاکستان میں آپ جس طرح دندناتے پھرتے ہیں، کس طرح لوگوں کے گھر برباد ہو جاتے ہیں، وہ تو بڑی لمبی کہانی ہے۔ تو جرمنی جیسے ملک میں بھی آ کے آپ نے کچھ نہیں سیکھا، آپ وہی جہالت، وہی جو کچھ پاکستان سے گندگی آپ نے دماغ میں لے کے آئے ہوئے تھے، اسی کے ساتھ آپ یہاں پہ زندہ رہنا چاہتے ہیں، اور اس کا انجام یہی ہوتا ہے۔ یہ رات کو میں نے دیکھی تھی نیوز، تو میں نے کہا کیوں نہ کچھ اس پہ میں بول لوں، ان کو بتاؤں جو لوگ دیکھتے ہیں، کیونکہ ہمارے پروگرام بڑی تعداد میں لوگ دیکھتے ہیں، کہ کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو تو قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، کسی کی جان نہیں لینی چاہیے، اور جو بندے بھی ہوں ان کو بیٹھ کے آرام سے بات چیت کرنی چاہیے، پھر معاملہ دیکھنا چاہیے کہ پرابلم کیا چل رہی ہے، اس کو سمجھنا چاہیے، جوش کی بجائے ہوش سے کام لینا چاہیے۔ یہ میں اس لیے بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ یورپ میں آئے دن، انگلینڈ میں بھی اس طرح کے واقعات آئے دن ہوتے ہیں، پاکستانیوں کے نام کافی روشن ہو رہے ہیں ہر جگہ پہ، اٹلی میں بھی، یہ آپ کا یونان، اب جرمنی بھی اس کا بھی نام آ گیا۔ پہلے بھی جرمنی میں کئی اس طرح کے واقعات ہوئے، مگر یہ کافی دیر بعد ہوا کہ ایک لڑکی کی وجہ سے لڑائی جھگڑا ہوا، اور ایک کی جان چلے گی، دوسرا جیل میں چلا گیا۔ تو جناب پیسے خرچ کے آتے ہیں، زیورات بیچ کے آتے ہیں، زمینیں گروی رکھ کے آتے ہیں، پتہ نہیں کن کن طریقوں کے ساتھ آپ لوگ یہاں پہنچتے ہیں، کن راستوں سے پہنچتے ہیں، کن تکلیفوں سے گزرتے ہیں، آپ کو ہی پتہ ہے کہ جو بائی روڈ آتے ہیں وہ کس طرح یہاں پہ پہنچتے ہیں، یا جو بائی ایئر بھی آتے ہیں پاکستان سے کس طرح وہ نکلتے ہیں۔ ہمیں بڑے لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم پاکستان چھوڑنا چاہتے ہیں، میں کہتا ہوں یار ہم تو پروگرام کرتے ہیں، اور مجھے ایسے پوچھ رہے ہوتے جیسے میں ایمبیسی میں کام کر رہا ہوں۔ اب ایک بندہ پروگرام کر رہا ہے، آپ کو بتا رہا ہے، تو اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ اس کو میسیج لکھنے شروع کر دو کہ فلانا مجھے یہ مشورہ دے رہا ہے، فلانا مجھے یہ مشورہ دے رہا ہے۔ مجھے پچھلے دنوں بھی ایک میسیج آیا، میں نے ان کو کہا یار ہم تو یہاں پہ اپنے پروگرام کرتے ہیں، ہمارا کیا لینا دینا ان چیزوں کے ساتھ۔ تو خود بھی میرا خیال ہے کچھ لوگوں کو سمجھ ہونی چاہیے۔ کل بھی میرا خیال ہے صبح بھی ایک لکھ رہا تھا، آپ لوگوں کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ میڈیا کا کام ہوتا ہے آپ کو انفارمیشن دینے کے کیا حالات چل رہے ہیں، آپ ہمارے سے یہ پوچھنا شروع کر دیتے۔ میں سب کو یہی کہتا ہوں کہ غیر قانونی طور پہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیں جس کی وجہ سے آپ کسی مشکل کا شکار ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے، آپ لیگل طریقے سے ویزا لے کے آئیں تو آپ یہاں پہ زندگی گزار سکتے، تو میرے سے بڑا انلیگل کوئی بات ہو تو وہ میرے سے نہ پوچھا کریں، میسیج لکھ کے، اور یہ وہ ہمارا لینا دینا ان سے کوئی نہیں، کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں۔ میں نے اس لیے کہا کہ مجھے یاد آ گئی یہ بات، اور پھر میں نمبر بلاک کر دیتا ہوں، پتہ نہیں نمبر کہاں سے لے لیتے ہیں، پھر نمبر بلاک کر دیے جاتے ہیں، اور بڑی تفصیل سے پھر بات ہو رہی ہوتی ہے، جیسے میں ادھر فارغ بیٹھا ہوا ہوں اور میں آپ کا پورا میسیج سنوں گا اور یہ وہ، پھر آپ کو جواب دوں گا۔ تو اس سے ہے میرا خیال احتیاط کریں، ہمیں کوئی ایسا میسیج نہ لکھیں نائنورس ٹی وی انٹرنیشنل کو، اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی ایمبیسی میں یہ سہولت موجود ہے کہ میں وہاں پہ کہوں یہ فلاں کو ویزا دے دے، بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ جیو ہے، دوسرے چینل ہیں جتنے بھی، وہ نیوز دیتے، آپ ان کو فون کرنا شروع کر دیں جی ہم نے باہر جانا، تو سوچنے والی بات ہوتی ہے۔ تو یہ ویسے میں نے آپ کو مثال دی ہے۔ تو جناب جو لوگ بھی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں پرامن طریقے کے ساتھ رہے، جس ملک میں بھی رہے اس ملک کے قوانین کا احترام کریں، کوئی غیر قانونی کام نہ کریں، اس طرح کے جرائم میں ملوث جو لوگ ہیں میرا خیال ہے وہ دوسروں کے لیے مشکل پیدا کرتے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔